خود مرتبت پروانہ شمع رسالت امام عشق و محبت امام اہل سنت بر صغیر میں اللہ کی عظیم نعمت امام احمد رضا خان بریلوی بریلی کے تاجدار فرماتے ہیں اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے یہ زمین نہ ہوتی اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے یہ زمین نہ ہوتی اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے یہ زبان نہ ہوتے اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے یہ چنی نہ ہوتی اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے یہ چنا نہ ہوتے اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے دہن میں زبان نہ ہوتی اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے بدن میں جان نہ ہوتی اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے کوئی اربا نہ ہوتا اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے کوئی آقا نہ ہوتا اگر میرے آقا تشریف نہ لاتے کوئی پست نہ ہوتا کسی چیز دا سایہ نہ ہوندا جڑا بنے محمد بنایا نہ ہوندا اس کے ساتھ ہی ملک پاکستان